الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. كل ہماری بات ہو رہی تھی سورۃ النساء کے تعلق سے، کچھ بنیادی باتیں ہم نے سماعت کی تھی. آئیے سب سے پہلے آج ایک حدیث سن لیتے ہیں، اس کے بعد ہم پہلی آیت کا ترجمہ اور تفسیر دیکھیں گے. مسلم شریف کے اندر ایک حدیث ہے، اس حدیث کے راوی حضرت جریر ابن عبداللہ البجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ پیارے نبی بیٹھے ہوئے تھے، ارد گرد صحابہ اکرام بھی بیٹھے ہوئے تھے. کچھ لوگ آتے ہیں سوال کرنے کے لیے، مانگنے کے لیے. بہت زیادہ فقیر تھے وہ لوگ، پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے تھے، بھوک سے نڈھال تھے وہ لوگ. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، مسجد میں پیارے نبی بیٹھے ہوئے ہیں، صحابہ اکرام بیٹھے ہوئے تھے. پیارے نبی ان لوگوں کی حالت کو دیکھتے ہیں، زار و قطار رونا شروع کر دیتے ہیں، پیارے نبی کے چہرے کا رنگ بدل جاتا ہے. پیارے نبی صحابہ اکرام کو جمع کرتے ہیں، صحابہ اکرام کو جمع کرتے ہیں اور کھڑے ہو جاتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور تقریر کرنی شروع کر دیتے ہیں پیارے نبی، اور سب سے پہلے اللہ رب العالمین کے حمد و ثنا بیان کرتے ہیں. اس کے بعد قرآن مجید کی یہی آیت کریمہ تلاوت کرتے ہیں، سورۃ النساء سورہ نمبر 4 کی پہلی آیت، آیت نمبر 1، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی، سمجھا رہے ہیں صحابہ اکرام کو، دیکھو اللہ رب العالمین کے راستے میں خرچ کرنا کیوں. اس لیے کہ اس آیت کریمہ کے اندر تقوی کا حکم دیا گیا، تقوی کا اسی طریقے دیا گیا، اور یہ بھی کہا گیا اس آیت کریمہ کے اندر کہ اگر تم سے کوئی مانگتا ہے اللہ رب العالمین کے نام سے سوال کرتا ہے تو اسے عطا کرو. اسی طریقے سے رشتہ داری کے معاملے میں اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہا کرو. تو بہرحال اس موقع پر بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کریمہ کی تلاوت کرتے ہیں، اور سورۃ الحشر سورہ نمبر 59 کی آیت نمبر 18، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اس آیت کریمہ کی بھی پیارے نبی تلاوت کرتے ہیں. اس آیت کریمہ کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے تقوی اختیار کرنے کا حکم دیا، کہا کہ ایمان والو تقوی اختیار کرو، اور ہر ایک شخص اپنے اوپر غور و فکر کرے کہ کل کے دن کے لیے اس نے کیا تیاری کر رکھا ہے. تو اس موقع پر بھی پیارے نبی اس آیت کریمہ کی تلاوت کر رہے تھے. اچھا اب ترجمہ دیکھیں، اللہ رب العالمین نے بتایا یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم، تمام لوگوں کو، تمام انسانیت کو اللہ رب العالمین نے خطاب کیا. خطاب صرف مسلمان نہیں ہے، خطاب صرف مومن نہیں ہے. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اللہ نے کہا کہ لوگو اس رب سے ڈرو، اس اللہ سے ڈرو، اس پروردگار سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا، ایک جان سے پیدا کیا. وخلق منہا زوجہا، پھر اس سے اس کے لیے جوڑا بنایا. دیکھو غور کرو ہماری پیدائش کس طریقے سے ہوئی. اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے کس کو پیدا کیا؟ یہاں اس سے مراد ایک جان سے اللہ رب العالمین نے پیدا کیا مراد ابو البشر، کون؟ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام، جو کہ ہم سب کے باپ ہیں، ہم سب کے باپ ہیں حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام مراد ہیں. سورۃ الصاد آپ پڑھیں گے، آگے تفصیل کے ساتھ تذکرہ آئے گا کہ اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ہاتھ سے پیدا کیا، بنایا، اس کے بعد اپنی روح پھونکی، پھر فرشتوں سے اور تمام کے تمام سے سجدہ کروایا اللہ رب العالمین نے. تو ایک جان سے اللہ رب العالمین نے ہم لوگوں کو پیدا کیا، اور ایک جملہ ہے وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا، پھر اسی سے اللہ رب العالمین نے اس کے لیے جوڑا بنایا. حضرت حوا، سیدہ حضرت حوا علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے پیدا کیا. کس طریقے سے بخاری اور مسلم اور دوسری کتاب کے اندر یہ حدیث موجود ہیں کہ اللہ رب العالمین نے
اللہ رب العالمین نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے بائیں پسلی سے حوا علیہ الصلاۃ والسلام کو پیدا کیا، اور اس حدیث کے اندر یہ بھی بتایا پیارے نبی نے کہا کہ دیکھو عورتوں کے تعلق سے میری وصیت کو قبول کرو، ایک نہیں کئی ایک مرتبہ پیارے نبی نے کہا کہ عورتوں کے تعلق سے میری وصیت کو قبول کرو، وصیت کو قبول کرو، تم ان کے ساتھ عورتوں کے ساتھ حسن و سلوک سے پیش آؤ، بہترین سلوک کرو. کیوں؟ پیارے نبی نے کہا کہ اسے پسلی کے ہڈی سے پیدا کیا گیا ہے اور اس کے اندر ٹیڑھا پن رہتا ہے، لہٰذا عورتوں کے اندر ہمیشہ ٹیڑھا پن رہے گا. اگر تم اسے برابر کرنے کی کوشش کرو گے، سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے، تو تم اسے توڑ بیٹھو گے، یعنی طلاق ہو جائے گا، رشتہ نبھ نہیں سکتا. تو ایک کام کرنا، وہ ٹیڑھا پن اس کے اندر رہے گا، تم وہ ٹیڑھا پن کی حالت ہی میں اس سے فائدہ اٹھاتے رہنا. پھر پیارے نبی نے آخر میں کہا حدیث کے آخر میں کہ عورتوں کے تعلق سے میری وصیت کو تم لوگ قبول کرو، یہ فطری چیز ہے. اللہ رب العالمین نے حضرت حوا علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی پیدا کر دیا. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے وہاں سے ایک سسٹم چلایا، آگے دیکھو وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً، پھر ایک مرد اور ایک عورت سے بہت سارے مردوں کو، بہت سارے عورتوں کو اللہ رب العالمین نے زمین کے اندر پھیلا دیا، ایک مرد اور ایک عورت سے. اور اس حقیقت کو اللہ رب العالمین نے بیان کیا سورۃ الحجرات سورہ نمبر 49 کی آیت نمبر 13 کے اندر، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. اللہ رب العالمین نے کہا کہ لوگو، میں نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے، اس کے بعد مختلف قبائل میں، مختلف ٹولیوں میں، مختلف جماعتوں میں تقسیم کر دیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچانو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، لیکن تم میں سب سے بہتر کون ہے معلوم ہے؟ جس کے اندر سب سے زیادہ تقویٰ ہو. اس آیت کریمہ کے اندر بھی اللہ رب العالمین نے تقوی کا حکم دیا. اب دیکھو ونساء واتقوا اللہ الذی تسالون بہ والارحام، آگے اللہ رب العالمین نے پھر تقوی کا تذکرہ فرمایا اور کہا واتقوا اللہ الذی تسالون بہ والارحام، سنو اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہو، تقوی اختیار کرو. الذی تسالون بہ، اس سے ڈرنا ہے، اس کا تقوی اختیار کرنا ہے جس کے واسطے سے لوگ ایک دوسرے سے سوال کرتے ہیں. پتہ کیا چلا؟ ہم ضرورت مند رہیں گے، کسی سے سوال کریں گے تو اللہ رب العالمین کے نام سے سوال کریں گے، میرے بھائی اللہ رب العالمین کے واسطے کچھ دے دو. ایک فقیر کو بھی چاہیے، ایک مسکین کو بھی چاہیے کہ وہ جب بھی سوال کرے تو اللہ رب العالمین کے نام سے سوال کرے. میرے بھائی میں یہاں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج معاشرے کے اندر بہت سارے مسکین ایسے ہیں، بہت سارے فقیر ایسے ہیں جو اللہ رب العالمین کے نام سے سوال نہیں کرتے. جی کوئی اجمیر والے کے نام سے سوال کرے گا، کوئی گلبرگہ والے کے نام سے سوال کرے گا، بہت سارے لوگ ہیں جو رشتے کے حوالے سے سوال کرتے. تم میرے بھائی ہو نا، بھائی کا واسطہ ہے، تم مجھے دو. نہیں، مجھے لگتا ہے یہ صحیح نہیں ہے، غلط ہے. اللہ نے کہا واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ، بہت سارے لوگ سوال کرتے ہیں کس طریقے سے؟ دوستی کا واسطہ، محبت کا واسطہ، تمہیں دینا پڑے گا. نہیں، اللہ نے کہا واتقوا اللہ الذی تساءلون بہ، اس اللہ سے ڈرو، اس رب کا تقوی اختیار کرو جس کے نام سے تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو. پتہ کیا چلا؟ جب بھی لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے، ہاتھ پھیلانا یہ شریعت کی نظر میں اچھی چیز نہیں ہے، بری چیز ہے. سب سے بہترین کمائی وہ ہے جو آدمی اپنے ہاتھ سے کمائے تو سوال نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر ضرورت مند ہے تو پھر کس کے نام سے سوال کرنا؟ اللہ رب العالمین کے نام سے سوال کرنا ہے. میرے بھائی اس کے بعد اللہ رب العالمین نے بتایا والارحام، رشتوں کے معاملے میں اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہا کرو. اور جب خطبہ نکاح ہوتا ہے، نکاح کا خطبہ ہوتا ہے، تو بھی انہی تین آیتوں کی تلاوت ہوتی ہے. اللہ رب العالمین نے اس کے اندر ایک لفظ یہ بیان کیا والارحام، رشتوں کے معاملے میں اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہا کرو. یعنی میاں بیوی کا رشتہ کب نبھ سکتا ہے؟ جب ایک دوسرے کے اندر تقویٰ پیدا ہوگا. شوہر اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہے گا، اسی طریقے سے بیوی بھی اللہ رب العالمین سے ڈرتی رہے گی. تو اللہ رب العالمین نے تعلیم یہ دی کہ رشتہ داروں کے معاملے میں اللہ رب العالمین سے ڈرتے رہا کرو. میرے بھائی رشتہ داروں کا یہ جو معاملہ ہے بہت ہی حساس ہے شریعت کی نظر میں. ایک حدیث کے اندر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ارشاد فرمایا، اور بخاری کتاب الادب آپ پڑھیں گے، بخاری کتاب الادب، تو ایک نہیں کئی ایک احادیث امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ لاتے ہیں صلہ رحمی کے تعلق سے.
پیارے نبی نے تو ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے صلہ رحم کو پیدا کیا، رحم کو اللہ رب العالمین نے پیدا فرمایا. رحم کیا ہے؟ یہی صلہ رحمی ہے، رحم کا مادہ. اللہ رب العالمین نے پیدا کیا، پھر مخاطب ہوا اللہ رب العالمین اس سے اور کہا کہ دیکھو جو تمہیں جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا اور جو تمہیں کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا. یہ بخاری شریف کتاب الادب کے اندر یہ حدیث موجود ہے. اور ایک حدیث ہے بخاری شریف کتاب الادب کے اندر، اس حدیث کے اندر تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے جو شخص چاہتا ہے کہ کاروبار کے اندر برکت ہو، روزی بڑھا دی جائے، روزی کے اندر برکت ہو، اسی طریقے سے عمر میں برکت ہو، عمر بڑھا دی جائے، تو اس کو چاہیے فل یصل رحمہ کہ وہ رشتوں کو جوڑے، رشتہ داروں کے ساتھ بہترین سلوک کرے. اس حدیث کو ہم حقیقت کے اوپر بھی محمول کر سکتے ہیں، اس حقیقت کے اوپر بھی ہم محمول کر سکتے ہیں کہ اگر ہم رشتوں کو جوڑیں گے تو اللہ رب العالمین ہمیں زیادہ سے زیادہ مال سے نوازے گا، زیادہ مال عطا فرمائے گا، یا تو پھر ہو سکتا ہے کہ کم ہی مال اللہ رب العالمین ہمیں دے لیکن اس کے اندر برکت ہوگی، اللہ رب العالمین برکت نازل کرے گا. اسی طریقے سے عمر میں برکت، کیا مطلب ہے اس کا؟ حقیقت کے اوپر بھی آپ محمول کر سکتے ہیں کہ عمر میں اللہ رب العالمین اضافہ کرے گا. اگر یہ نہیں تو پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عمر تو آپ کو اتنی ہی ملے گی لیکن اس عمر کے اندر اللہ رب العالمین نے کام کرنے کا آپ کو توفیق نصیب فرمائے گا. تو یہ رشتوں کو نبھانا، اسی طریقے سے صلہ رحمی کرنا، اس کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہوئی ہے قرآن اور حدیث کے اندر. ایک حدیث کے اندر تو پیارے نبی نے ارشاد فرمایا لا يدخل الجنت قاطع رحم، کہ رشتوں کو کاٹنے والا کبھی جنت میں نہیں جا سکتا. میرے بھائی، رشتے میں کوئی بھی ہو، اگرچہ وہ مسلمان ہے یا غیر مسلم ہے، مسلمان ہے تو بھی حسن سلوک کرنا چاہیے، اگر غیر مسلم ہے مسلمان نہیں ہے تو بھی حسن سلوک کرنا چاہیے. جیسے ایک حدیث آپ سامنے رکھیے، حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ میری ماں مجھ سے ملنے کے لیے آئی، یہ اس وقت کی بات ہے جب قریش کے ساتھ صلح ہوا تھا، میری ماں مجھ سے ملنے کے لیے آئی حالانکہ وہ مسلمان نہیں تھی، غیر مسلم تھی، اس وقت غیر مسلم تھی اور اسلام کو پسند بھی نہیں کرتی تھی. میں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کے نبی، کیا میں اپنی مشرکہ ماں کے ساتھ حسن سلوک کروں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں، وہ غیر مسلم ہے تو کیا ہوا، تم پھر بھی اس کے ساتھ حسن سلوک کرو، اس لیے کہ وہ تمہاری ماں ہے. آگے اللہ رب العالمین آیت ختم کی، ان اللہ کان علیکم رقیبا، یقیناً جان لو کہ اللہ رب العالمین تمہارے اوپر نگہبان ہے. میرے بھائی، یہ چیز اگر ہم اپنا لیں تو پھر کوئی انسان گناہ کے قریب جا ہی نہیں سکتا. وہ کیا ہے کہ ہمارے اوپر کوئی نگہبان ہے، ہمارے اوپر کوئی نگراں ہے، ہماری ایک ایک حرکت کو کوئی ہے جو نوٹ کر رہا ہے، دیکھ رہا ہے. وہ کون ہے؟ اللہ رب العالمین کی ذات ہے. باقی باتیں ہم کل کرتے ہیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. تقبل یا رب العالمین.